السلام علیکم گائز، میں محمد یاسر حنظلہ آپ سے مخاطب ہوں۔ آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے میڈی گائیڈ ہب چینل پر۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ریویو کروں گا کوریکس ڈی سیرپ کو۔ کوریکس ڈی بہت افیکٹو سیرپ ہے، لیکن آپ کو مارکیٹ میں شارٹ ملتا ہے۔ مارکیٹ میں اس کی شارٹیج ہوتی ہے، آسانی سے مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، اور اس کے علاوہ اس کے فوائد کے بارے میں بھی بات کریں گے کہ کس طرح کی کھانسی میں یوز کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے نقصانات سے بھی میں آپ کو آگاہ کروں گا، اور اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہ ساری ڈیٹیل انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو دوں گا۔ لیکن اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ تو سب سے پہلے بات کی جائے تو اس کا نام ہے کوریکس ڈی سیرپ۔ فائزر کمپنی اس کو بنا رہی ہے، جو کہ ملٹی نیشنل فارما ہے، جس کی تمام ادویات آپ کو بڑے اچھے رزلٹ کے ساتھ ملتی ہیں۔ کوریکس ڈی سیرپ خشک کھانسی میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسے الرجی کف یعنی الرجی کی وجہ سے ہونے والی کھانسی، جس میں آپ کو گلے میں خراش ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ کو کھانسی ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کامن کولڈ کی علامات، جس میں نزلہ، زکام، کھانسی، فلو کی جو علامات ہوتی ہیں، ناک کا بند ہونا، ناک سے پانی بہنا، آنکھوں سے پانی بہنا، چھینک آنا، گلے میں خراش، تو ان ساری علامات میں بھی ان کا استعمال کر سکتے ہیں۔ چونکہ یہ فلو وغیرہ جو ہوتے ہیں یہ وائرل انفیکشن کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو وائرل انفیکشن کی وجہ سے آپ کی سانس کی نالیوں میں دشواری ہو جاتی ہے، تنگی ہو جاتی ہے، جو کہ برونکائی استما کی وجہ بنتی ہے۔ تو ان ساری کنڈیشن میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بلغمی کھانسی میں یہ زیادہ افیکٹو نہیں ہوگا، کیونکہ بلغمی کھانسی میں آپ کے پاس اور بہت آپشن ہیں، جیسے پلمونال، ہائڈرولین، ETC، جن کے بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ اب اگر بات کی جائے اس کے سائیڈ ایفیکٹ کی، تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ میں آپ کو نیند، غنودگی ہو سکتی ہے، سر بھاری ہو سکتا ہے، چکر آ سکتے ہیں، الٹی اور متلی کی کیفیت ہو سکتی ہے۔ تو مارکیٹ میں آسانی شارٹیج کی وجہ یہی ہے کہ اکثر نشے کے عادی لوگ اس کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ چونکہ یہ تھوڑی نیند، غنودگی یا سکون کی کیفیت دیتا ہے، تو اس کی وجہ سے اکثر نشے کے عادی لوگ اس کا غلط استعمال کرتے ہیں، اس کی اوور ڈوز کرتے ہیں۔ اس وجہ سے آپ کو یہ مارکیٹ میں زیادہ اویلیبل نہیں ہوتا، اور صرف ڈاکٹر کی پرسکرپشن پر آپ کو دیا جاتا ہے۔ تو اب بات کی جائے اس کے طریقے استعمال کی، تو 6 سے 12 سال کے بچوں کے لیے 1 سے آدھا چمچ دن میں 3 دفعہ، 12 سال سے بڑے افراد کے لیے 1 سے 2 چمچ دن میں 3 دفعہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ جس طرح آپ کے ڈاکٹر آپ کو پرسکرائب کریں، اس طرح آپ نے استعمال کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔